کہ میں نے تو آج تک اپنی ذات کا کوئی کنٹیمپٹ نہیں لیا. ایک احتجاج ہوا تھا کہ تو وہ اس پہ مجھے کنٹیمپٹ اور لینا پڑا, اور میرے خیال میں جن نے کیا تھا ان کا بڑا پن کہ ان نے معذرت کی اور معافی مانگی. تو یہ صرف ایک ہی دفعہ ہوا ہے, مگر اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ معاشرے میں آپ گالی گلوچ شروع کر دیں. اب اور نہ یہ سمجھیے کہ اگر آپ ہم نے نظر انداز کرتے گئے تو اب یہ بس چلتا ہی جائے گا. یہ کئی کسی معاشرے میں ایسے ہو نہیں سکتا ہے. آپ کو دلائل دینا ہے دیجئے, آپ کو فیصلہ نہیں پسند آئے اس پہ بے پناہ تنقید کیجئے دلائل دے کر کے. گالی گلوچ دے کر کے آپ اچھے نہیں لگیں گے. ہم چھوڑ دیجئے, بچپن میں تو ہمیں جب ہم شکایت کرتے تھے خود گالی تو نہیں دیتے تھے, کچھ برا بھی کہتے تھے کہ ایک دوسرے کو, تو بھاگتے ہوئے جاتے تھے والدہ کے پاس تو کہتے تھے جو کہتا ہے وہی ہوتا ہے. تو اس پہ ذاتی طور پر میں نے عمل کیا ہے اپنی والدہ کے اس سبق پہ, باقی چیزیں. مگر جب ایک انسٹیٹیوشن کی بات آ جاتی ہے تو اس کو نظر انداز بھی نہیں کرنا چاہیے. اور فری اسپیچ میں ہمیں پورا یقین ہے, جو انہوں نے کہی ہے کبھی ہم نے اس پہ قدغن نہیں لگائی ہے. مجھے تو میرا بلکہ اس کی جب لگانے کرنے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے اس کو بھی روکا گیا ہے.